ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے۔ وزیراعلی پنجاب شہباز شریف کا کہنا ہے کہ پولیس کے جوانوں کو بہترین تربیت دلوائی گئی ہے اور ڈولفن فورس کا امیج بہتر بنانے میں جوان اپنا کردار ادا کریں گے۔ لاہور میں ڈولفن فورس کی پاسنگ آؤٹ پریڈ ہوئی جس میں 696 جوانوں نے حصہ لیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیراعلی پنجاب شہباز شریف نے کہا کہ ڈولفن فورس کا آئیڈیا ترکی سے لیا اور ترک حکومت نے اس کے لیے بھرپور مدد کی۔ ہم چاہتے ہیں ترکی کی ڈولفن فورس جیسا معیار یہاں بھی قائم کریں۔ پنجاب پولیس میں ہزاروں اہلکاروں کو بھرتی کر کے تربیت دی گئی اور امید ہے کہ ڈولفن فورس پنجاب پولیس کا امیج بہتر بنائے گی۔